قسم کی تعلیم سے مائی جنرل سیکرٹری کی حیثیت سے یہ تمام بھائی فنانا کلو ذرا حیدرآباد اور ہندوستان کی مسلمانوں کے ساتھ جو این آر سی اور سی اے بی کا جو بل پاس ہوا یہ مسلمانوں کے خلاف ہے. ہم اس کا احتجاج کا مقصد اور یہ جو تنظیم ہے یہ فلاحی رفاعی مولانا ابوالحسن صاحب اور اس کے جنرل سیکرٹری صاحب اور تمام حضرات مل کے یہ تنظیم احتجاج کا انتظام کیا گیا ہے. اس کے صدر جو ہے عمران صاحب ہیں. ہمارا مقصد جو ہے سی اے بی واپس لینے کا ہے اور این آر سی کا واپس لینے کا ہے. اور یہ اس سے جو ہے مسلمانوں کو جو ہے دنیا سے تکلیف اور حیدرآباد میں نہیں ہندوستان میں جو ہے مسلمانوں کے ساتھ ویوہار جو ہے غلط ہونے والا ہے اور اس کا جو ہے نتیجہ بہت غلط آنے والا ہے. اس لیے ہم جو ہے اس کو جو ہے بی جے پی سے اور ہند سے نمائندگی کرتے ہیں کہ ہماری تنظیم کی جانب سے اور تمام حیدرآباد کے مسلمانوں کی جانب سے ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ اے سی اے بی اور این آر سی واپس لینے کے لیے مطالبہ کرتے ہیں. اور مولانا ابوالحسن صاحب آپ کو بات کریں گے اور ہمارے سوسائٹی کے صدر صاحب عمران خان صاحب جو ہے آپ سے اب مخاطب ہوں. مولانا شروع کیجیے. عمران بھائی ذرا سینٹر میں آ جائیے. آئی ایچ او ایک رفاعی تنظیم ہے جو حیدرآبادی مسلمانوں کی یہ تنظیم ہے. اس تنظیم کے ذریعے سے ہم لوگ یہاں اس لیے اکٹھا ہوئے ہیں کہ حال ہی میں چند لوگوں نے جو مل کر کے جو ہندوستان کا اپنے آپ کو ٹھیکے دار سمجھ رہے ہیں اور ذمہ دار سمجھ رہے ہیں کچھ لوگ مل کر کے جو ہے کہ این آر سی کا بل جو لائے ہیں اور سی اے بی کا جو بل لائے ہیں ہم لوگ اس کی پرزور طور سے جو ہے مخالفت کرتے ہیں, مذمت کرتے ہیں. ہندوستان کے انسانیت کے خلاف ہے یہ بل. انسانوں اور یہ نظریہ یہ رکھا گیا ہے کہ مسلمانوں کو آگے چل کے جو ہے کہ ایک ثبوت پیش کرنا پڑے گا. ارے جس مسلمان نے ہندوستان میں 800 سال تک حکومت کی ہے, ریاستیں چلائی ہے, ملک چلایا ہے, اس مسلمان کو اب آئندہ ہندوستان میں رہنے کے لیے کیا اس کو ثبوت اکٹھا کرنا پڑے گا؟ طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فوری طور پر اس پہ جو ہے کہ عمل کیا جائے, عملی جامہ پہنایا جائے. ابھی ہندوستان کا ماحول بہت اچھا ہے, ابھی پیار باقی ہے, ابھی الفت باقی ہے, ابھی محبتیں باقی ہے, ابھی ہم صرف پیار سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں. ہم اشارے میں یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ ہندو مسلمان سکھ عیسائی آپس میں سب ایک ہیں اور انشاءاللہ ہم ایک رہیں گے. لیکن اگر ہماری اس محبت کی فضا کو اگر کوئی خراب کرنا چاہے تو ہماری تنظیم کے ذریعے سے ہم یہ آج اشارہ دے رہے ہیں کہ آج تو ہم پرامن طریقے سے احتجاج کر رہے ہیں, خاموش طریقے سے ہم احتجاج کر رہے ہیں, لیکن آئندہ ہم خاموش طریقے سے احتجاج نہیں کریں گے, بلکہ آئندہ انشاءاللہ جو بھی ہم کو بلند انداز میں قدم اٹھانا پڑے گا ہم اٹھانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ. مولانا محمد اسماعیل نقش بندی صاحب ہے اور مولانا ابوالحسن صاحب ہے اور مولانا اعظم استانی صاحب ہے. نہیں چلے گی جب تک یہ جانے جانی نہیں چلے گی. آئیے آپ یہ تنظیم کے صدر ہیں اور حضرت مولانا اسماعیل نقش بندی صاحب, حضرت مولانا ابوالحسن صاحب یہ تنظیم کے صدر نائب صدر ہیں اور مولانا محمد اعظم استانی صاحب یہ جنرل سیکرٹری ہیں.
نہیں چلے گی نہیں چلے گی یہ تنظیم جو تنظیم کی جانب سے یہ احتجاج منعقد کیا گیا ہے یہ عظیم الشان ریالی عزیزیا مسجد سے لے کر لینڈ مائن حسین ساگر تک جا رہی ہے. تمام اہلیان نے اسلام سے گزارش کی جاتی ہے شرکت فرما کر تمام ادارہ ان حاصل فرمائے. ہندو مسلم سکھ عیسائی ہم سب ہے بھائی بھائی تمام لوگ شریک ہو سکتے ہیں. تمام شرکت فرما کر اس ریالی کو کامیاب بنائے اور اس ریالی میں شرکت بھی جا رہی ہے. آئی ایس او کی تنظیم کی جانب سے عمران خان کے خلاف اور آر سی ایف کی واپس سے واپسی کے تمام خلاف یہ جو عظیم الشان ریالی عزیز تمام اس ریالی کو کامیاب بنائے اور ان آر سی سے واپسی لیے سے واپس لینے کے لیے یہ منعقد کیا گیا ہے. سی اے بھی واپس لے لے اور واپس لے وہاں پر زندہ باد زندہ باد زندہ باد نریندر مودی زندہ باد زندہ باد زندہ باد نریندر مودی زندہ باد. مذہبی تفریق ختم کرو ختم کرو مذہبی تفریق بند کرو بند کرو مذہبی تفریق بند کرو بند کرو. ہمارا رسالہ برابری ہے برابری ہے بھائی سماج میں بھوک مت ڈالو مت ڈالو دستور کو بچاؤ دستور کو بچاؤ دستور کو بچاؤ دستور کو بچاؤ. کمین اللہ سی اے بی کمین اللہ کی ہم مذمت کرتے ہیں مذمت کرتے ہیں سی اے بی ہم کمین آئی ایچ او تنظیم کی جانب سے مہندی پٹنہ مسجدیا مسجد سے لے کر اندرا پارک آئی ہے اس عظیم الشان این آر سی کو برخاست کرنا ہے. بہرحال آواز دو ہمیں دو دو ہم نہیں نہیں چلے گی نہیں چلے گی یہ لڑ سکتا ہے سکتا ہے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ہندوستان اس میں کسی کی منمانی نہیں چلے گی. واپس لو بولیے گنگارا بولیے.